السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ کفا وسلام اللہ عبادہ الذین اصطفا. اما بعد، محترم ناظرین اکرام، آج کے نشست کا موضوع ہے ہیپی نیو ایئر. ہر سال دیکھیے 31 دسمبر کو، یعنی سال کے آخری دنوں میں کیا ہوتا ہے، نیا سال کا جشن کیسے منایا جاتا ہے، لوگ کیا کرتے، پارٹی شارٹی کرتے ہیں، جبکہ ہماری زندگی کا ایک سال اور کم ہو گیا تو ہمیں تو غم منانا چاہیے کہ ہم اور آپ موت کے قریب جا رہے ہیں. لوگ وش کرتے ہیں، کیا ہوتا ہے اس رات میں ہم اور آپ جانتے ہیں، بولنے کی ضرورت کیا ہے. شراب پیتے ہیں، زنا کرتے ہیں، بے حیائی عام ہوتی ہے، لوگ گھومنے جاتے ہیں، ہوٹل بازی ہوتی ہے، اور کیا کیا نہیں ہوتا. رات رات جاگتے ہیں، میوزک کا دور چلتا ہے، گانا سنتے ہیں، سناتے ہیں، چیختے ہیں، چلاتے ہیں، ساحل سمندر کی طرف جاتے ہیں، لائٹنگ ہوتی ہے، اور کیا کیا نہیں ہوتا ہے. ناظرین، غور کرنے کی بات ہے. اذا لم تستحی فسنا ما شئت، صحیح بخاری کتاب الادب حدیث نمبر 6120. جب شرم و حیا نہ ہو تو جو چاہو کرو. یاد رکھیے گا، شراب و کباب کا دور چلتا ہے، شراب پی جاتی ہے. حدیث کے اندر کیا آیا، سنن ترمذی کتاب الفتن حدیث نمبر 2212، فی ھذہ الامہ خسف و مسق و قذف. اس امت کے اندر دھسنا پھڑ جائے گا، زمین پھڑ جائے گی، چہرے بگاڑ دیے جائیں گے. سوال پوچھا گیا کب ہوگا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا ظہرت القیان والمعازی وشربت الخمور. ناچنے گانے والیوں کا ظہور ہوگا، ناچ گانے کے سامان ملیں گے اور شراب پی جائے گی. اس لیے اس برائیوں سے دور رہیے. ہماری زندگی کا ایک سال اور کم ہو گیا، محاسبے کا دن ہے بھائی، ہم اور کم ہوتے جا رہے ہیں. لوگ کیا کرتے ہیں، کیک کاٹتے ہیں. کبھی کبھی لوگ کیا کرتے ہیں، جی میں بڑا ہو رہا ہوں. ہم اور آپ بڑے نہیں ہو رہے ہیں، ہم اور آپ چھوٹے ہو رہے ہیں. اس لیے محاسبے کا دن ہے، یاد کرنے کا دن ہے کہ ایک سال ہماری زندگی کا اور کم ہو گیا. غافل تجھے گھڑیال یہ دیتا ہے منادی، غافل تجھے گھڑیال یہ دیتا ہے منادی، گردوں نے گھڑی عمر کی ایک اور گھٹا دی. تو ہماری زندگی کا ایک سال اور کم ہو گیا، تو اپنی زندگی کو برباد مت کیجیے. گول سیٹ کیجیے، کام کیجیے. کام کیجیے گا تو فائدہ ہے، دنیا اور آخرت میں اگر سرخرو بننا ہے تو یہاں صحیح کام کرنے پڑیں گے. وقت کو برباد نہ کیجیے، وقت سب سے بڑی دولت ہے. لوگ وقت کو برباد کر رہے ہیں، کہیں کہیں ایکسیڈنٹ ہو جا رہا. پی پی کے چلائیں گے تو ایکسیڈنٹ ہوگا کہ نہیں ہوگا. پھر اسی طرح کبھی کبھی کیا ہوتا، اسی رات میں لوگ کیا کرتے، گرل فرینڈ کی ایکسچینج کرتے. یہ اس کی اس کے ساتھ، اس کی اس کے ساتھ، کیسے چلے گا بھائی. اپنی گرل فرینڈ کو گھما رہے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں، اور اگر گرل فرینڈ کو کسی نے چھیڑ دیا تو اس کو ہم چھوڑتے نہیں، کیسے چلے گا بھائی. کیا کیا چل رہا ہے، اگر آپ کی بہن کو کوئی گھمائے تو، کسی اور کی بہن کو لے کے چلا جائے تو، دوسرے کی بہن کے ساتھ ایسا کیجیے گا، وہ صحیح ہے کیا. تو ہیپی نیو ایئر کے نقصانات بہت زیادہ ہیں، اس سے بچ کے رہیے. کیا معلوم کب آخری دن آ جائے، اگر بری حالت میں اللہ سے ملیں گے تو نقصان ہوگا کہ نہیں ہوگا. اللہ ہم لوگوں کو صحیح سمجھ عطا فرمائے، آمین. اسی طریقے اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے i+TV یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبانا ہرگز نہ بھولیں. اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور اپنے مفید مشورے کمنٹس باکس میں ضرور لکھیں، اور i+TV کو سپورٹ کریں تاکہ ہم ایسے پروگرام اور بنا سکیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں، i+TV کو ضرور ڈونیٹ کریں.